अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों, मैं हूं अजमल हसन बलोच और आप देख रहे हैं अजमल बलोच 408 यूट्यूब चैनल। दोस्तों, हमेशा की तरह आज बहुत ही फंटास्टिक और बड़ा खूबसूरत किस्म का टॉपिक है और टॉपिक का नाम भी खूबसूरत ही है। खूबसूरती, खूबसूरत, यही टॉपिक है। इसी पे तबसरा होगा, बहुत मज़े का तबसरा होगा। बहुत अच्छे जो है ना, साथ में एक दो इशार भी होंगे, उनकी तशरीह होगी मुख्तलिफ़ ज़ाविये से। मतलब जैसे मुख्तलिफ़ इंसान हैं, मुख्तलिफ़ नस्लें हैं, मुख्तलिफ़ मुल्क हैं, मतलब एक मज़हब हैं मुख्तलिफ़। कोशिश करूँगा कुछ जो है ना, मिसाल के तौर पे ज़रा तरीके से दो चार बातें आपके साथ शेयर करूँ। साथ रहिएगा, बहुत मज़े की होने वाली हैं। किसी माहिर नफ्सियात के दफ्तर में लिखा हुआ था कि दुनिया बड़ी खूबसूरत है, दुनिया बड़ी खूबसूरत है बशर्ते कि आप ज़हनी तौर पर ठीक हों। ये फ़िक्रा, इसको गौर करें। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि अगर आप ज़हनी तौर पर ठीक हैं, आपके जो है ना ज़हन, दिमाग, दिल, अंदर से आप खुश हैं, तो आपको सारी दुनिया खुश नज़र आएगी। यानी कि परेशानियों से आप बचे हुए हैं, मुश्किलों से, मुसीबतों से बचे हुए हैं। और अगर मुसीबतें, परेशानियां हैं भी, तो उनको आप अच्छी तरह से सर्वाइव कर रहे हैं, यानी कि उनको मैनेज कर रहे हैं और उनका मुकाबला बड़े अच्छे तरीके से कर रहे हैं। और जो है ना, उनको आपने अपने सर पे नहीं लिया हुआ, ठीक है। और आप अपना जुर्रत के साथ, बहादुरी के साथ, हिम्मत के साथ उनका मुकाबला कर रहे हैं। तो आप मकसद है कि उनको महसूस नहीं कर रहे और आप खुश हैं, तो आपको सारी दुनिया खुश नज़र आएगी और आपको सारी दुनिया खूबसूरत नज़र आएगी। जब आप परेशान होते हैं तो आपको दुनिया खूबसूरत नज़र नहीं आती। ये मुख्तलिफ़ ज़ावियों से देखना है। फिर कहते हैं, एक शेर है, शेर कुछ इस तरह है, हुस्न वालों से प्यार करता हूँ, नकले परवरदिगार करता हूँ। हुस्न वालों से प्यार करता हूँ, नकले परवरदिगार करता हूँ। बंदगी की खबर नहीं मुझको, बंदगी की खबर नहीं मुझको, ऐ अल्लाह तेरे बंदों से प्यार करता हूँ। अभी ये जहाँ तक मेरा थोड़ा बहुत नॉलेज है, उसके मुताबिक ये है कि कुछ इस तरह की कुरान पाक में कोई आयत है जिसका ये निचोड़ निकाल के शेर बनाया गया। फ़िक्रा क्या था कि हुस्न वालों से प्यार करता हूँ, नकले परवरदिगार करता हूँ। बंदगी की खबर नहीं मुझको, ऐ अल्लाह तेरे बंदों से प्यार करता हूँ। तो ये हुस्न वालों से प्यार करना, ये नकले परवरदिगार करना, और फिर कहता है कि जी बंदगी की खबर नहीं मुझको, ऐ अल्लाह तेरे बंदों से प्यार करता हूँ। तो ये प्यार करना बेसिकली अल्लाह का जो है ना मकसद है कि वो है, अल्लाह ताला ख़ुद भी अपने बंदों से प्यार करते हैं और इंसान के लिए भी यही सबक है कि आप भी प्यार करें। और इस प्यार का मतलब आपकी अपनी सोच है। आप उसका मतलब कुछ गलत लेते हैं तो वो आपकी सोच है, लेकिन इस प्यार का मतलब ये हमेशा है, जो जैसे इंसान हैं, जैसे मतलब माँ बाप हैं, बच्चों के साथ प्यार करते हैं, बच्चों का प्यार माँ बाप के साथ होता है, मियाँ का बीवी से होता है, बीवी का मियाँ से होता है, या दोस्त होते हैं, दोस्तों का एक रिश्ता, रिलेशन होती है, उसमें एक प्यार होता है। तो इसका मकसद ये है। फिर हुस्न वालों का लफ्ज़ उससे इस्तेमाल किया कि हुस्न वालों से प्यार करता हूँ। हुस्न से मुराद यहाँ पे मेरे हिसाब से ये बनता है कि जिनका इखलाक अच्छा है, जो हुस्न इखलाक वाले लोग हैं, जिनके दिल खूबसूरत हैं, जिनके दिमाग खूबसूरत हैं। सिर्फ़ इसमें ये वो नहीं है कि बस जिसका रंग सफ़ेद है, मकसद दिखने में खूबसूरत है और वैसे इंसानियत ही उसमें कोई नहीं है, ठीक है, अक्ल नाम की कोई चीज़ कोई नहीं है, इसका ये मतलब नहीं है। अभी कोई बेवकूफ़, कोई ऐसा वो बंदा नहीं होगा। अल्लाह ताला ने तो क्या करना है, बाकी जो है ना अल्लाह ताला की तो मखलूक है सारी, चलो उसका अपना हिसाब किताब है। हम अपने इंसान होने के नाते हम सोचेंगे कि मिसाल के तौर पे शक्ल तो ठीक है, नज़र आती है, लेकिन काम कोई अच्छा कोई नहीं, तो कौन उससे प्यार करेगा? आप बताइए, अगर कोई करेगा? कोई भी नहीं करेगा। हुस्न इखलाक, मेरा इससे जो मैं निचोड़ निकाल रहा हूँ, आप अपने हिसाब से निकालना। हुस्न इखलाक, जिसका इखलाक अच्छा है, जिसका किरदार अच्छा है, जिसके अमाल अच्छे हैं, तो उससे प्यार करना, ये जो है ना अल्लाह ताला की सिफ़त है। हुस्न वालों से प्यार करता हूँ, नकले परवरदिगार करता हूँ। ये शायर जो है ना, जिसने निचोड़ निकाला है कि अल्लाह की नकल, अल्लाह भी हुस्न वालों से प्यार करता है। अल्लाह भी
جس کا تقوی اچھا ہے، جو پرہیزگار ہے، ٹھیک ہے، اس میں یہ کوئی کسی جگہ پہ نہیں کہ جی مثال کالے رنگ کا بندہ ہو تو پھر اس کو جو ہے نا پیار نہیں اللہ تعالیٰ کرتے، مثال کے طور پہ، ٹھیک ہے نا، یا کالے لوگ ہیں یا مقصد ہے کہ تو ان میں حسن نہیں ہوتا، ٹھیک ہے، مطلب یہ حسن والی باتیں صرف سفید لوگوں کے اندر ہو سکتی ہیں، تو جو کوئی بلیک ہیں یا کالے ہیں یا کوئی ایسی نسل سے ہیں، کسی اور ملک سے ہیں، جیسے حبشی ہیں یا کچھ بہت سارے ملک ہیں جہاں پہ کالے سیاہ فام لوگ رہتے ہیں، تو کیا ان کے اندر خوبصورتی نہیں ہوتی؟ کیا وہ ایک دوسرے کو پسند نہیں کرتے؟ کیا وہ ایک دوسرے کو اچھا نہیں سمجھتے؟ تو بیسیکلی جو ہے نا یہ خوبصورتی ہوتی ہے دل سے۔ آپ کے دل کو اگر اچھا لگتا ہے، اگر آپ کے دل کو اچھا لگ رہا ہے، کوئی بھی انسان ہے، کوئی بھی جانور ہے، تو اس سے اگر آپ وہ پیار کرتے ہیں تو وہ آپ کا جو ہے نا حسن اخلاق ہے، آپ کا بھی حسن اخلاق ہے اور اس کے بھی حسن اخلاق، کوئی نہ کوئی اس میں آپ ایسا دیکھیں گے، آپ کو کوئی نہ کوئی اس کی ایسی چیز پسند آئے گی، اس کا کردار کوئی اچھا لگے گا تو آپ اس سے پیار کریں گے، ورنہ چاہے سفید ہو، چاہے کالا ہو، چاہے جس نسل سے بھی تعلق رکھتا ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ کی اور اس کی ذہن کی میچنگ ہی نہیں ہو رہی۔ شکل تو بہت خوبصورت ہے لیکن یہ کہ اس میں کوئی اخلاق اچھا نہیں ہے، اس کے مطلب یہ کہ کردار اچھا نہیں ہے، تو کوئی اگر اس سے کر بھی رہا ہے تو وہ ویسے وقتی طور پہ کرے گا، تھوڑے دنوں میں اس کے اخلاق کی وجہ سے اور اس کی بد کرداری کی وجہ سے اس کو لوگ چھوڑ جائیں گے۔ ہمیشہ جو مستقل طور پہ محبت پیار چلتا ہے نا، وہ ہمیشہ جو ہے نا جیسے اللہ تعالیٰ جو ہے نا تقوی کی بنیاد پہ کرتے ہیں، پسند کرتے ہیں، اس طرح انسان بھی دیکھتا ہے، انسان کو جب اس کا اخلاق اچھا ہوتا ہے، اس کا کردار اچھا ہوتا ہے، اس کا خاندان بھی اچھا ہوتا ہے، تعلیم اس کی ہوتی ہے، سب کچھ ہوتا ہے، تو وہ آٹومیٹکلی پیارے لگتے ہیں۔ پھر ایک اس میں مسکراہٹ ہوتی ہے، خوبصورتی ہوتی ہے۔ بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو آپ کو جب بھی ملیں گے تو آپ کو ہنس کے ملیں گے، مسکرا کے ملیں گے، ٹھیک ہے، ان کو اللہ تعالیٰ نے ان کے دل اور دماغ اندر سے خوبصورت بنایا ہوتا ہے، وہ ان کو ہر چیز اچھی لگ رہی ہوتی ہے، اس لیے وہ مسکرا کے۔ ابھی دل کو اگر کوئی اچھا نہ لگے، آپ سوچیں کہ کوئی بھی چیز ہے، کھانے کی چیز ہے، کوئی بھی انسان ہے، بندہ ہے، تو جب آپ کو اچھا نہیں لگ رہا تو آپ چڑھنے لگ جاتے ہیں، آپ کو جو ہے نا کوفت ہونی شروع ہو جاتی ہے اور آپ ہنس کے اس کو کبھی بھی نہیں بلاتے۔ بہت مشکل ہے کہ آپ اس کو ہنس کے اس کے ساتھ بات کریں، مسکرا کے اس کے ساتھ بات کریں۔ تو یہ حسن اخلاق اور یہ خوبصورتی پہ آج تبصرہ تھا۔ تو پہلا فکرہ میرا یہ تھا کہ اگر دنیا بڑی خوبصورت ہے بشرطے کہ آپ ذہنی طور پر ٹھیک ہوں، ٹھیک ہے، آپ کے ذہن کا ٹھیک ہونا، آپ کے معاملات کا ٹھیک ہونا، اگر آپ ٹھیک ہیں، آپ ذہنی طور پہ ٹھیک ہیں تو آپ کو سب کچھ اچھا لگ رہا ہوتا ہے، اور آپ اگر اپنے معاملات پہ، اپنے حالات پہ اور ان چیزوں پہ اگر آپ کا کنٹرول ہے، ٹھیک ہے، تو پھر آپ کو سب کچھ اچھا لگ رہا ہوتا ہے۔ جب آپ کا کنٹرول نہیں ہوتا، آپ اپنے آپ کو کنٹرول نہیں کر سکتے، آپ کو لوگ کنٹرول کرتے ہیں اور غم، پریشانیاں، ٹینشنیں، اخراجات بڑھ جاتے ہیں، انکم آپ کی تھوڑی ہوتی ہے، تو پھر خوبصورتیاں ختم ہو جاتی ہیں۔ جتنی بھی کوئی خوبصورت ہو، چاہے بیگم صاحب ہو، چاہے محبوبہ ہو، چاہے کوئی بھی ہو، جتنا بھی خوبصورت ہو وہ اچھا نہیں لگتا۔ خوبصورتی کا تعلق سارا کا سارا دل کے ساتھ ہے، آپ کا دل مطمئن ہونا چاہیے، دل میں سکون ہونا چاہیے اور دل آپ کا خوبصورت ہونا چاہیے، ٹھیک ہے، اندر سے آپ صاف ہیں، ٹھیک ہے، ذہنی طور پہ آپ سکون میں ہیں تو سب کچھ آپ کو اچھا لگتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اسی پہ اس نے کہا تھا کہ حسن والوں سے پیار کرتا ہوں، نقل پروردگار کرتا ہوں، بندگی کی خبر نہیں مجھ کو ہے، اللہ تیرے بندوں سے پیار کرتا ہوں۔ تو اللہ کے بندوں سے پیار کرنا بہت بڑی عبادت ہے، پیار کرنا چاہیے اور اس میں سچا پیار ہونا چاہیے، 2 نمبر جھوٹا پیار کا کوئی فائدہ کوئی نہیں، وہ عارضی ہے، ٹھیک ہے، ریئل اس کی بات کر رہے تھے۔ تو حسن کی خوبصورتی کی بات تھی، ٹاپک یہ تھا، آپ کو سمجھ آ گئی، آپ خود مطمئن ہیں، آپ کے حالات کنٹرول میں ہیں، آپ اپنے کنٹرول میں رکھیں، حالات کو آپ خود کنٹرول کر سکتے ہیں، حالات آپ کے مقصد ہے کہ جو ہے نا دوسروں کے کنٹرول میں، تو پھر آپ کبھی بھی کنٹرول نہیں کر سکتے، حالات اپنے کو کنٹرول کریں، اپنے معاملات کو سنبھالیں، دل کو مطمئن کریں اور اس دل میں اللہ کا ذکر ہونا چاہیے۔ یہ نہیں ہوتا کہ آپ لوگوں کو دکھا کے تسبیحیں پڑھیں یا مثال کے طور پہ، لیکن یہ ہے کہ اگر آپ تسبیح بھی نہیں پڑھتے، نماز بھی آپ کم پڑھتے ہیں مثال کے طور پہ، لیکن اچھی بات تو ہے کہ پڑھنی چاہیے، لیکن اگر آپ نہیں بھی پڑھتے تو پھر آپ کا دل میں اللہ کو یاد کرتے رہیں تاکہ اس کو زنگ نہ لگ جائے، دل کو آپ جب اللہ کا نام نہیں لیں گے تو ایسا ایسا زنگ لگ جائے گی، جب زنگ لگ جائے گی تو پھر آپ کو کچھ بھی اچھا نہیں لگے گا، آپ کو صرف برا کام ہی اچھا لگے گا۔ تو خوبصورتی کیا ہے؟ اندر سے صاف کریں اپنے آپ کو اور اس کے بعد جو ہے نا سب کچھ آپ کو صاف ہی نظر آئے گا، دل ایک آئینہ ہے۔ تو آج کی ویڈیو دوستو اتنی تھی، ویڈیو اگر اچھی لگی تو اس کو لائک کر دیں اور جو نیو ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیں اور جو نیو ہیں چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔